Ali, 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 Haydar. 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 Haydar. Padişah-ı vilayet ve din-i murtaza. Padişah-ı vilayet ve din-i murtaza. Şems-i lehce بلاغت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی آیتِ لفظ واصل کم دین و کم ہر طرف رب کے قرآن میں تم ہی تم تم ہی تم ہو محمد کی ہر بات میں دعوتِ ذوالعشیرہ تیری مدحت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی آئی اسلام پہ جب بھی مشکل گھڑی تھی کہاں وہ جو کہتے تھے خود کو جری جنگ خندق ہو خیبر ہو یا پھر کوئی نہیں ملتے وہ تاریخ میں فقط اس میں جرأت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی کل خلقت مشکل کشا آپ ہیں پیر و مرشد کسی کے خدا آپ ہیں سارے قرآن کا جز لفظ با آپ ہیں نصرت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی با خدا ہے حدیث رسول زمان تیرا لہجہ ہے لہجہ رب جہاں تو لسان اللہ ہے تو ہی عین اللہ بھی تیرے جلوے ہے صورت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی مرتضی ایلیا ارتضا مرتضی لا فتح میر مومن پہ بھی ہو کرم کی نگاہ بانٹتا ہے خدا جس رزق و ہنر یا علی آپ ہیں وہی دستِ صفا میری بھی قسمت علی مرتضی بادشاہِ ولایت علی